इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के लाइव सेशन देखने के लिए और उनसे लाइव बात करने के लिए शाहिद एंड बिलाल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मुस्लिम इल्मी किताब। वालेकुम अस्सलाम बिलाल भाई, आवाज़ आ रही है आपकी? जी असद भाई, कैसे? आप बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। नहीं, कोई टाइम ऐसा कीमती नहीं है। आपका बहुत शुक्रिया दावत देने का, ये वक्त निकाला। अपॉर्चुनिटी। असद भाई, आज थोड़ा सा इंटरनेट में मसला है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में जी कब इंटरनेट का मसला तो नहीं हो होता? सकता है आवाज मेरी ब्रेक हो जाए। कोई मसला नहीं। आज कुछ ज्यादा ही है, बस ऐसे ही चल रहा है। तो वो असद पीटीए का भाई, चेयरमैन जैसे चेंज कि हो आप रहा है देख रहे थे, शायद। साहिल भाई ने भी अपना मौक़िफ़ जी, साहिल भाई ने भी अपना मौक़िफ़ दिया। मुफ्ती साहब भी थे, अपना मौक़िफ़ दे रहे थे। अली भाई पे जो एफआईआर हुई आपको पता है, और अभी उलमा इकराम के फतवे भी आ गए अली भाई के हक में। तो इस सारे सिनेरियो को आप किस तरह देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? बड़ी जी सिंपल सी बात है। ना मेरा इतना इल्म है जितना मुफ्ती साहब का था, साहिल भाई का। मेरा तो इल्म बड़ा थोड़ा है, लेकिन कोई बंदा आज तक मुझे वो मैट्रिक या मेजरमेंट नहीं बता सका जिसके तहत गुस्ताखी साबित होती है। किसी ने नहीं बता पाई। ना ही कोई बता पाया है कि जनाब ये 10 हरकत हैं, या ये 20 हरकत हैं, या ये 30 हरकत हैं, या ये 1000 हरकत हैं जिसके तहत साबित होता है गुस्ताखी होगी किसी भी चीज़ की। देखिए, आप हेलमेट नहीं पहनते मोटरसाइकिल चलाते हुए, वार्डन देखता है कि हेलमेट नहीं पहनती, चालान कर देता है। कानून का काम होता है कि इंसान की अक्ल में दाखिल है। 295 ए, बी और सी हमने कानून बना दिया। हम सबको आज़म वसल्लम से अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत है, दीन इस्लाम से जान से ज़्यादा मोहब्बत है, और हम किसी के दीन को छेड़ना भी नहीं चाहते, इंसल्ट भी नहीं चाहते। कुरान के अंदर ये लिखा हुआ है। तो ये सब तो हमारे अकायद हैं, इसमें सारे मुसलमान यकीन करते हैं, जिस तरह अल्लाह है कि उसमें यकीन करते हैं। अब जब आप ऐसा कानून बनाते हैं तो आपको उसकी डेफिनेशन देनी है। मैंने आज तक कोई वर्डिक्ट नहीं पढ़ा किसी जज का जो डेफिनेशन क्लियर करे। अगर हम डेफिनेशन अपनी मन मर्जी से अप्लाई करें, इसका मतलब है कि जो इदारे हैं, जो प्रेशर ग्रुप्स हैं, वो जब मर्जी जिस मर्जी पे जो मर्जी कदम लगाते। इसका मतलब है कि अगर एक इंसान मुखालफीन का अकायद बयान करे तो जनाब उसने गुस्ताखी कर दिया। और अगर यही असूल ऑनलाइन यूट्यूब पर पढ़े, जो मुनाजरे होते थे 90s में, उन पे अप्लाई करें तो सब फारिग हो जाएंगे, कोई नहीं बचेगा। बिल्कुल ऐसे। तो ये इंतहाई एक रिग्रेसिव और अहमकाना सोच है, और दीन इस्लाम और इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस इस सोच से 1400 साल पहले इख्तलाफ कर चुकी है। अल्लाह ने इस्लाम के अंदर एक हुस्न डाला था कि एक बहस, एक इल्म का सिलसिला 1400 साल से चल रहा है। ये वो लोग हैं जो इस बहस और इल्म के सिलसिले को रोकना चाहते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब को क्यों नहीं अरेस्ट किया गया? जुनैद जमशेद साहब को क्यों नहीं अरेस्ट किया गया? लेकिन अली भाई को अरेस्ट कर लिया गया। तो आपने पिछले 25 साल के दो और मेजर वक़ुओं के देखते हुए, लीगल प्रेसिडेंस देखते हुए, खुद अपना असूल तोड़ दिया। आपने चाहे प्रेशर में तोड़ा, चाहे आपने घबराहट में तोड़ा, या चाहे वाकई अनौज़ बिल्लाह आपको लगता है अली भाई ने गुस्ताखी की है, तो आपने ये असूल तोड़ दिया। और दूसरा, अली भाई को हिरासत में रखने का क्या मकसद है? ना वो बंदा मुल्क से भाग सकता है, और अगर आपको यही टेंशन थी भाग जाएगा, आप नाम ECL में डाल दें, ठीक है? तो उनको 7 दिन के जिस्मानी रिमांड पे किसी से उनसे क्या पूछना है? FIA इन्वेस्टिगेशन करेगी, NCCI करेगी, क्या पूछेगी उनसे? वो पूरी वीडियो आपके सामने है। आपने उनसे मजीद तफ्तीश क्या करनी है? जब तक हम इल्म वाले लोगों को दबाते रहेंगे, या जो लोग कोशिश कर रहे हैं कि लोगों के अंदर पढ़ने लिखने का शौक पैदा हो, उन्हें दबाते रहेंगे, क्योंकि और ग्रो प्रेशर डाल रहे हैं, तो हम उसी गोल चक्कर में फंस जाएंगे जिसमें हम पिछले तकरीबन 550-600 साल से सब कॉन्टिनेंट की उम्मत फंसी हुई है कि हम दीन किताब और सुन्नत से नहीं सीखना चाहते, हम दीन किस्से और कहानियों से सीखना चाहते हैं। ये जो अफसाने सुनने की हमारी आदत है, बचपन से हमारी माएँ अफसाने सुना सुना के हमारे दिमाग में दाखिल कर देती हैं। हमें चीज़ कहानियों में ही समझ आती है, चाहे वो हमारे सियासी लीडरान हो, चाहे वो मजहबी लीडरान हो, चाहे वो इवन यूट्यूबर हो। वो मफरूज़े और कहानियों की बुनियाद पे चीज़ें बताते हैं, दलील नहीं देना चाहते। ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। बाकी अगर हम अब देखें, जो हमें फतवे नज़र आ रहे हैं, जो लोग अब बयानात दे रहे हैं, ये वो लोग हैं जिनको मैं 1 टन हुस्न ज़न कहता हूँ कि मुखलिस हैं। लेकिन आज से 1 साल पहले उनके मौक़िफ़ात और थे, 2 साल पहले मौक़िफ़ात और थे। सिर्फ मुफ्ती तारिक मसूद साहब की अपने वक़ूए के बाद जो बयान बदला है, वो 3 साल पहले नहीं था। इसका क्या मतलब है? या उनके अंदर किसी ने इल्म दाखिल किया है जिसकी वजह से वो सोचने पे मजबूर हैं। अगर ये बात है तो एक ही बंदा है जो इस वक्त जेल में है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। या फिर जब आग की गर्म हवा अपनी तरफ आई तो तब पहली दफ़ा एहसास हुआ कि हम लोगों की ज़िंदगियों के साथ खेलते। तो ये दोनों चीज़ें सोचने के काबिल हैं, और हर इंसान को पता है वो क्या कर रहा है। गुनाह किसी को बताना नहीं होता, गुनाह वो होता है जो रात के अंधेरे में दिल में खटकता है। बिल्कुल। मुझे अच्छी तरह याद है, अली भाई से हमारे कई बातों पर इख्तलाफ होते हैं, कई बातों में हमारी बेइज्जती भी करते हैं, फ़ोन करके भी करते हैं, ठीक है?
لیکن کبھی بھی انہوں نے غیر پارلیمانی زبان، بدتمیزانہ لہجہ نہیں رکھا. جب آپ پبلک آڈینس کو ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا ایک روب، ایک ہنسی مذاق آڈینس کے ساتھ، اور یہ سب کا ہوتا ہے. مفتی طارق مسعود سے بہتر کوئی چیز نہیں سمجھاتا جوکس کے تحت. وہ اس چیز کے ماہر کہ کمپلیکس مسئلے آپ کو ہنستے ہوئے بتا دیتے ہیں، اور یہ اللہ نے ان کو فن دیا. اور مجھے خوشی ہے کہ ہمارے اندر سے ایک ایسے مسلمان مفتی ہیں جن کے پاس ایسا فن ہے جو یوتھ کو ٹچ کرتا ہے. اسی طرح اللہ نے علی بھائی کو فن دیا الحمدللہ. تو اس کو یہ کہہ دینا کہ یہ بندہ گستاخ ہے، یا یہ کہہ دینا کہ اس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے. اب جتنے لوگ آپ کو آن لائن مل رہے ہیں جو یہ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ علی بھائی اعوذ باللہ گستاخ ہیں، وہ اس وقوعے کا بات نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں آج سے 6 مہینے پہلے انہوں نے یہ کہا، سال پہلے انہوں نے یہ کہا. اگر انہوں نے 6 مہینے پہلے گستاخی کی تو آپ اس سے مقدمہ بنائیں، سال پہلے کی تو اس سے مقدمہ بنائیں، 2 سال پہلے کی تو اس سے مقدمہ بنائیں. اگر آپ قانون کی حیثیت سے دیکھتے ہیں جس بات پہ آپ مقدمہ بنا رہے ہیں، جتنے عالم دین ہیں دنیا کے، پاکستان کے نہیں پوری دنیا کے اسلام کے، آپ 1000 چن لیں اور ان سب سے پوچھیں کہ میجورٹی عیسائیوں کا عقیدہ کیا ہے. اگر فرق آ گیا بات میں تو میں کرنے کو تیار ہوں. عجیب بحث ہے. اگر ہمارے عیسائی بہن بھائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں تو جناب پھر تو مسلمان 4 ارب ہو گئے. ہم 2 ارب تو ہے ہی نہیں. پھر تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی مسلمان ہے کیونکہ وہ عیسائی ہے. پھر تو یہ سارے ممالک مسلمانوں کے ہیں. تو یہ اہمکانہ بات ہے. اور آپ یہ دیکھیں بلال بھائی، آپ کو بتا دیں پوری ویڈیو دیکھیے، علی بھائی پیغام کیا دے رہے ہیں امن کا، کہ عیسائیوں کے عقیدے کے باوجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے نکاح جائز کیا. نکاح سے کوئی مقدس رشتہ ہوتا ہے؟ قرآن میں بیوی کے حقوق کتنی دفعہ ہیں؟ موسٹ ٹاکڈ اباؤٹ ریلیشن شپ ہے قرآن میں نکاح. تو اللہ نے آپ کے لیے اہل کتاب کا نکاح جائز کر دیا ہے، چاہے وہ عیسائی ہوں چاہے وہ یہودی ہوں. اس سے زیادہ کوئی حسن ہو سکتا ہے اسلام کے امن کا؟ تو اس امن والے دین کی امن والی بات بیان کرنے پہ ہم نے سب سے زیادہ جو بےہودہ ایکشن ہے وہ کیا. تو پوری روح ہی توڑ دی. ابھی بھی اگر ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتا تو میرے سے پہلے جو مفتی صاحب تھے انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ ہم اس وقت پہ چلے جائیں کہ ہر گلی میں قتل ہو رہا ہے. ہمیں کیا نہیں پتا کہ ہمارے گلی محلوں میں کیا ہوتا ہے؟ آپ کو پتا ہے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں الحمدللہ. سوشل میڈیا کی وجہ سے تو آپ کو یہ بھی پتا ہوتا ہے، سرکار سے پہلے پتا ہوتا ہے ساؤتھ پنجاب میں فلڈ کہاں پہ. بچے کو پتا ہے کہ مدرسوں میں کیا پرابلمز آ رہی ہیں، بچے کو پتا ہے مسجدوں میں کیا پرابلمز آ رہی ہیں. اور میں یہاں پہ ایک دعویٰ کرنا چاہوں گا اللہ سے ڈرتے ہوئے بڑی آجزانہ طور پہ، انجینئر محمد علی مرزا کی وجہ سے بہت ساری مساجد، چاہے وہ ریلویوں کی ہوں، چاہے دیوبندیوں کی ہوں، چاہے اہل حدیث کی ہوں، چاہے اہل تشیع کی ہوں، ان کا چندہ بڑھ گیا ہے. پوچھو کیسے بڑھ گیا ہے؟ روکا نہیں. آپ کو پتہ ہے جو ینگ جنریشن ہے، میری عمر 33 سال ہے، ہم 20 21 22 24 سال کے بچوں کو ڈیل کرتے ہیں ہر وقت. ان کا دین سے دل اٹھ گیا تھا. وہ مسجد جانا نہیں پسند کرتے تھے. وہ لوگ قائل ہو رہے ہیں مسجدوں میں جانے کے لیے. آپ مجھے دکھا دیں علی بھائی کون سی مسجد ہے جہاں وہ جا سکتے ہیں؟ نہیں. تو کس مسجد میں جاتے ہیں؟ کن مسجدوں میں جڑ رہے ہیں؟ کن مسجدوں کی کمیٹیوں میں شامل ہو رہے ہیں؟ کن مسجدوں میں چندے دے رہے ہیں؟ باقی سب کی. تو ایکچولی اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں عقل استعمال کرنے کے موقع دے تو ان سب کے انٹرسٹ میں کہ انجینئر محمد علی مرزا رہے اور لوگوں کو قائل کرے نماز پڑھنے کی طرف تاکہ ان کی دکانیں چل سکیں. آپ مجھے یہ بتائیں یوٹیوب کے اوپر سوائے مفتی طارق مسعود صاحب کے کسی مذہبی پیشوا کا چینل چلتا تھا؟ نہیں. ریپلائی ٹو انجینئر بنا کے باقاعدہ چینل کھڑے ہو کے چل کے ان کی اکنامکس چل رہی ہے. ہم نے بچپن میں کامک بکس میں پڑھا تھا کہ بیٹ مین کبھی جوکر کو مارنا نہیں چاہتا تھا اور جوکر بیٹ مین کو نہیں، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے تھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 2025 میں ہمیں پہلا موقع دیا زندگی میں کہ ہم لائیو پہلی دفعہ مناظروں کو باعزت طریقے سے دیکھ سکتے ہیں تاکہ ہمارے عقیدے ہماری سوچ ڈیولپ ہو سکے. نہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے کہنے پہ کوئی نماز پڑھتا ہے، نہ مفتی طارق مسعود صاحب کے کہنے پہ کوئی نماز پڑھتا ہے. لوگ ان کے دلیل سنتے ہیں، ادھر داخل کرتے ہیں، پھر اس کو سمجھتے ہیں اور پھر کوئی ایکشن لیتے ہیں. تو اللہ نے ہمیں موقع دیا سنہرا کہ یار اتنے مختلف سپیکر ہے پوری دنیا میں، آپ جس مرضی کو سنیں. میں نے کئی مفتی حنیف قریشی صاحب کے اہل بیت کے حوالے سے لیکچر سنے، بڑے اچھا بیان کرتے ہیں. تو آواز کو دبانے سے کیا ہوتا ہے؟ اور آپ کے خیال سے انشاءاللہ تعالی علی بھائی جب اس مقدمے سے جو ان پہ فرضی بنا ہوئے نکلیں گے اور جب وہ باہر آئیں گے تو ان کا قد نیچا ہوگا یا اونچا ہوگا؟ اونچا ہی ہوگا. اللہ کی بات ہوتا ہے وہ اللہ تمام میڈیا کور کر رہے ہیں، عوام کی بارگاہ میں ان کا قد اوپر جائے گا. 5 جان لیوا حملے ایک بندے پہ ہوئے ہیں، 5. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بچانے والا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ عزت دینے والا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ عزت لینے والا ہے. تو یہ سارے بھی ایک طرف ہو کے اپنا پورا زور لگا لیں. الحمدللہ عوام الناس جو ہے وہ بے وقوف نہیں ہے، ان کو بے وقوف مت سمجھیں. کیا ساحر ادیم صاحب انجینئر صاحب کی کئی باتوں سے اختلاف نہیں کرتے؟ کرتے ہیں. میں بذات خود علی بھائی کوئی باتوں سے اختلاف کرتا ہوں، لیکن ایک عام انسان کو بھی پتہ ہے کہ جو یہ چیز ہو رہی ہے ایب نارمل ہے.
اور آپ یہ سوچیں کہ اتوار والے دن لوگ باقاعدہ پورے پاکستان سے گشت کر کے جہلم جاتے تھے دین کی بات سیکھنے، وہ عمل روک گیا. کیا ایسا گناہ نہیں ہوگا؟ دیکھیں نا، ہر چیز کا گناہ ہوتا ہے، اس کا گناہ نہیں ہوگا. کئی لوگ جو ٹھیک ناشتہ نہیں کھا سکتے وہاں سے آ کے ناشتہ چائے پانی کرتے تھے. میں آپ کی اکیڈمی کئی دفعہ آیا ہوں، میں نے وہاں پورا ماحول دیکھا ہوا ہے، میں وہاں پہ 10 گھنٹے رہا ہوں. ایچ اینڈ ایوری تھنگ میں نے آبزرو کیا، کیونکہ میرا یہ کام ہے کہ کون چائے پی رہا ہے، کس طرح کا بندہ ہے، کیوں کھا رہا ہے، کس طرح اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے. جو آپ لوگ وہاں کتابیں فری بانٹتے تھے، کاسٹ پرائز کے اوپر پرنٹنگ نہیں جا رہی لوگوں کو. ایون سمپل پیمفلیٹ کی نماز کیسے پڑھنی ہے وہ بھی نہیں جا رہا. اس کا کون جواب دے گا؟ کوئی بھی نہیں دے سکتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. یہاں پہ ڈاکٹر اسرار کے جتنے لیکچر ہیں نا اللہ کی جلال کے بارے میں، وہ سب کو یاد ہونے چاہیے. اللہ سے ڈریں. باقی بلال بھائی آپ کا بلانے کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. میری اتنی نالج نہیں ہے، ٹھیک ہے. باقی آپ سب علی بھائی کے لیے دعا گو ہیں اور آپ کے لیے دعا گو ہیں جو آپ اس طرح کی محفل ارینج کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. تو ہمیں یاد رکھیں. السلام علیکم.